اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے یہ کوئل کے بچے، چھوٹے چھوٹے بچے ہم بتانے کے آج ماشاء اللہ الحمد للہ بہت بڑے ہو گئے ہیں، اور ان کی وفاداری بھی آپ کو ہم بتائیں گے کہ ان کی وفاداری کتنی ہو گئی ہے ہمارے ساتھ۔ تو پلیز جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ یہ ایک جوڑا کوئل کا ہے اور دیکھ رہے ہیں آپ، یہ آپ سے محنت کر رہے ہیں روزانہ صبح اور شام دو ٹائم اپنے اس پنجرے میں یہ آ جاتی ہیں، سارا دن باہر اٹھتی ہیں، موج مستیاں کرتی رہتی ہیں، پورا شہر گھوم پھر کر صبح آتی ہیں اور دانا کھاتی ہیں اور پھر اڑ جاتی ہیں، اور اسی طریقے سے پھر شام کو ہمارے پاس آتی ہیں اور اسی طریقے سے پھر اڑ جاتی ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ درخت کے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، دونوں ہمارے سامنے ایک درخت ہے، وہاں یہ بیٹھی ہوتی ہیں اور آوازیں دیکھیں تو یہ واپسی جواب میں یہ بھی آواز اور بہت ہی پیاری آواز ان کی ہوتی ہے، کو کو کی آواز کرتی رہتی ہیں، اور قریب ہی جب درخت کے پاس ہو جاتے ہیں، کالے کالے جو نشان ہیں یہ دونوں جوڑا بیٹھا ہوا ہے، تو ہم ان کو بلاتے ہیں تو اسی ٹائم نیچے ہم یہ بلایا جا رہا ہے ان کو، دیکھیں اب یہ آئیں گی اور آ کر یہ دیوار پر بیٹھ گئی۔ درخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سن سکتے ہو ان کی آوازیں، اتنے ہی سمجھدار ہیں اور اتنے ہی وفادار ہیں کہ انسان کو کیا وفاداری ان کے ساتھ کرے گا، انسان ان کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا وفاداری۔ ان کو ہم نے چھوٹے سے بچے پالے تھے، یہ دیکھیں یہ بجلی کی تار ہے ہمارے گھر کے اوپر، وہاں بیٹھا ہوا ہے، یہ ایک آوازیں لگا رہی ہے، اٹھو اٹھو اور مجھے دانا دو، تو ہم اس کو نیچے بلاتے ہیں کہ آ جاؤ دانا کھا لو۔ یہ دیکھیں اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں بالکل یہ قریب آ گئی ہے اور یہ اپنا یہ جو ہے خوراک کھا رہی ہے، یہ میں نے پکڑ لیا ہے اب اس کو، تو یہ پکڑ لیا ہے، یہ آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ فل اڑنے والے ہیں، ابھی میں نے یہ پنجرے میں ڈال دوں گا میں اس کو واپسی، اور اسی طریقے سے دوسرا یہ دوسرا خود ہی اڑ کر آیا ہے، ہاتھ پہ آ کر بیٹھ گیا ہے، اور یہ ٹماٹر کاٹ کر دے رہا ہوں میں اس کو، یہ ٹماٹر کھا رہا ہے، یہ دیکھیں اس طریقے سے یہ ٹماٹر کھاتا ہے اور یہ اڑ گیا اوپر چلا گیا، اور میں اب دیکھ رہا ہوں کہاں چلے گئے، ایسے ہی یہ دیکھتے ہیں ایک اور دوسرا یہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ بھی آوازیں لگا رہا ہے اور اس کو بلایا ہے، تو یہ اور دوسرے طوطوں کے پنجرے ہیں جو ان کے اوپر آ کر بیٹھ گیا ہے، اور یہ بھی دانا کھا رہا ہے، یہ دیکھتے ہیں یہ ٹماٹر کھاتے ہیں، ٹماٹر کاٹ کر پلیٹ میں میں ان کو ٹماٹر کھواتا ہوں، اور یہ دیکھیں یہ ٹماٹر کھا رہا ہے اور کتنے ہی پیار سے محبت سے ٹماٹر کو کھا رہا ہے، ایسے ہی دوسرا جو طوطا ہے، دوسرا جو کوئل ہے وہ بھی پرلی طرف بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں، بہت ہی لاڈ اور محبت ہے اس کو، بڑا پیار ہے اس کو، اور یہ دیکھیں یہ دوسرا یہ بیٹھا ہوا تھا، یہ بھی چوگا مانگ رہا ہے، اس کو ٹماٹر کھوائے جا رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ کھوا دیا، اس طریقے سے اب ان کو پکڑ کر میں پنجرے میں ڈال دیتا ہوں دوبارہ سے، یہ پکڑا اور یہ میں ان کو ڈالا پنجرے میں، اب ہم نے اس کو پاپوں کا چولہا کھوا رہے ہیں، یہ اس طریقے سے پنجرے کی دری کھلی رہتی ہے اور یہ خود ہی اڑ جاتے ہیں، خود ہی واپس آ جاتے ہیں،
ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز بیل آئکن کی گھنٹی کو دبائیں, لائک کریں. اللہ حافظ. خدا حافظ. آپ کا بھائی سے اللہ حافظ.